ہم سب کے دلوں کی دھڑکن الحمدللہ وہ سناخاں کہ جو پوری دنیا میں یکساں مقبولیت رکھتا ہے یکساں شہرت رکھتا ہے پوری دنیا میں جن کے چاہنے والے منفرد لب و لہجے کے حامل سناخاں ہم سب کے دلوں کی دھڑکن عالمی شہرت یافتہ کراچی سے تشریف لائے ہوئے الحاج محمد یوسف میمن نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے تمام آباد سماعت کیجیے اور پھر ہم مغرب کی جماعت یہیں پر با جماعت ادا کریں گے انشاءاللہ ماشاءاللہ
Hallelujah.